اس لطیف مضمون یا حاشیہ لیکھ کا نام ریٹائرڈ چیف جسٹس جناب جسٹس جسٹس احمد جسٹس صاحب کی دلچسپ باتیں ہیں۔ یہ دراصل ایک اخباری رپورٹ کی شکل میں ہے۔ حال میں ادارے نے ریٹائرڈ چیف جسٹس جناب جسٹس جسٹس احمد جسٹس صاحب کا انٹرویو کیا۔ جسٹس صاحب غصے کے سخت ہیں، ادارہ ڈرتے ڈرتے ان کے گھر پہنچا تھا۔ جسٹس صاحب نے محبت سے ادارے کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا اور پھر ملازم کو چائے لانے کو کہا۔ چائے پینے کے دوران ادارے نے جسٹس صاحب سے چند سوالات کیے۔ یہ گفتگو قارئین کی دلچسپی کے لیے پیش کی جا رہی ہے۔ ادارہ، جسٹس صاحب آپ کا پورا نام بہت دلچسپ ہے، کچھ اپنے نام کے بارے میں بتائیں گے؟ جسٹس صاحب، دراصل میری والدہ کو شوق تھا کہ ان کی پہلی اولاد بڑی ہو کر جج بنے۔ میں اپنے بہن بھائیوں میں سب سے بڑا ہوں، چنانچہ میری پیدائش پر ہی میرا نام جسٹس احمد رکھا گیا۔ بڑا ہوا تو میں نے شاعروں میں رواج دیکھا کہ وہ اپنے شروع کے نام کو آخر میں بھی لگا لیا کرتے ہیں، مثلا مومن خان مومن، فیض احمد فیض، امجد اسلام امجد اور دوسرے وغیرہ دوسرے۔ ایسا کرنے سے نام میں ایک اچھا وزن پیدا ہو جاتا ہے۔ چنانچہ دیکھا دیکھی میں نے بھی اپنے نام کے آخر میں جسٹس لگا لیا اور یوں جسٹس احمد جسٹس ہو گیا۔ پھر جو ایک آدھ جسٹس اور نام کے ساتھ لگے ہیں وہ سرکاری ہیں۔ ادارہ، کچھ اپنے خاندانی پس منظر کے بارے میں بتائیے۔ جسٹس صاحب، سوال بہت دلچسپ ہے اور میں اس پس منظر کو بہت پیچھے سے بیان کروں گا، اس وقت سے جب انسان بندر تھا۔ ہمارا خاندان موجودہ کانگو کے ایک جنگل میں درختوں پر سکون سے رہا کرتا تھا۔ پھر ہمارے آبا و اجداد کو نہ جانے کیا سوجی کہ وہ مصر چلے گئے۔ ہزاروں سال بعد وہاں فرعون کے زمانے میں ہم پر پے در پے کئی مصیبتیں پڑیں۔ آپ کو وہ تاریخی واقعہ تو یاد ہوگا جب حضرت موسیٰ کا جادوگروں سے مقابلہ ہوا تھا۔ ہمارے جد امجد وہ مقابلہ دیکھنے والوں میں بالکل اگلی صف میں کھڑے تھے۔ خیر، تماشا دیکھنے کے بعد وہ بزرگ گھر پہنچے اور انہوں نے زنان خانے میں کہلوا دیا کہ اب یہاں ہم لوگوں کا گزارا نہیں، چلو ترکی چلتے ہیں۔ ہمارا خاندان ترکی گیا اور وہاں سے ڈنکی لگا کر یونان کا بارڈر پار کرنا چاہتا تھا، مگر کامیابی نہ ہوئی۔ ہمارے لوگ مایوس ہو کر پلٹے اور اندازے سے مشرق کی طرف چلنے لگے۔ چلتے چلتے غلطی سے وسطی ایشیا میں نکل آئے۔ جب غلطی کا احساس ہوا تو پھر جنوب کی طرف چلے اور ایک جگہ دریا کے کنارے پڑاؤ ڈال دیا۔ بعد میں اس دریا کا نام جھیلم رکھ دیا گیا۔ سکندر اعظم ہمارے علاقے میں آیا تو ہم لوگوں نے اس کی بڑی آؤ بھگت کی اور گوروں کو بہت عزت دی۔ تو یہ ہے کچھ مختصر حال ہمارے خاندان کا۔ ادارہ، تحریک پاکستان میں آپ کا کیا کردار رہا؟ جسٹس صاحب، میرے بڑے بھائی چودھری احمد گوں مگوں تحریک پاکستان کے بہت جیالے کارکن تھے۔ میں ایک دفعہ ان کے ساتھ مسلم لیگ کے جلسے میں گیا تھا۔ وہاں میں نے قائد اعظم کی ایک جھلک دیکھی تھی۔ پھر میرے سامنے ایک موٹا آدمی آ کر کھڑا ہوا تھا۔ ادارہ، بچپن کی کوئی شرارت جو آپ کو اب تک یاد ہو؟ جسٹس صاحب، جی ہاں، اسکول میں ہمارے استاد پرتار سنگھ ہمیں پڑھانے کے دوران سخت سزا دیا کرتے تھے۔ ایک دفعہ پرتار سنگھ نے مجھے صبح سے شام تک مرغا بنائے رکھا۔ اس وقت میں نویں جماعت میں تھا۔ اس واقعے کا میرے ذہن پر ایسا اثر ہوا کہ بعد میں جب کبھی میری شادی کی بات چلی تو میرے دل میں تندرست اور اللڑ مرغیوں کا خیال آیا۔ ادارہ، بچپن کا کوئی خوفناک واقعہ سنائیے۔ جسٹس صاحب، ضرور۔ ہمارے گاؤں میں ایک دفعہ گینڈا گھس آیا تھا۔ وہ کافی دیر تک ایک گھر سے دوسرے گھر جا کر ڈیوڑی سونگتا رہا۔ ہم سب ڈرے سہمے اپنے گھروں سے یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ شاید وہ یہاں نہیں رہتا۔ ڈیڑھ گھنٹے بعد یہ جملہ کہہ کر گینڈا وہاں سے روانہ ہو گیا۔ ادارہ، آپ 1944 میں پہلی دفعہ عملی زندگی میں داخل ہوئے، وہ بہت عجیب دور تھا، آپ کو کیسا لگا؟ جسٹس صاحب کسی قدر غصے سے، عجیب دور سے آپ کی کیا مراد ہے؟ کیا اس زمانے میں مرد غرارے پہنا کرتے تھے؟ ادارہ گھبرا کر، نہیں، عجیب دور سے میری مراد ہے انگریزوں کی حکومت، مسلم لیگ، کانگریس، گول میز کانفرنس، نعرے بازی، ہلا گلا، چائے پانی۔ جسٹس صاحب، جی ہاں، اس بارے میں تو کوئی شک نہیں۔ میں جب عملی زندگی میں داخل ہوا تو کئی دنوں تک تو مجھے معلوم ہی نہ ہو پایا کہ میں کہاں آ گیا ہوں۔ پھر جب مجھے اندازہ ہوا تو میں معاف کیجیے گا کہہ کر واپس پلٹ گیا اور عملی زندگی سے باہر نکل آیا۔ لیکن پھر والدہ کے اصرار پر میں پھر اندر آ گیا۔ ادارہ،
کہتے ہیں کہ آپ کا معاشقہ اس زمانے کی مشہور رقاصہ چھپن چھری سے بھی چلا، کیا اس میں کوئی صداقت ہے؟ جسٹس صاحب کھسیانی ہنسی ہنستے ہوئے، کہہ بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی کہہ سکتے. پھر ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے، ہاں اب کوئی کیا کسی کو سمجھائے کہ چھپن چھری جیل سے باہر اور ہمارے دل کے اندر کیسے رہتی تھی. ادارہ، آپ کا فوج کے سیاسی کردار کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جسٹس صاحب، میں فوج کے سیاسی کردار کا اتنا ہی مخالف ہوں جتنا سیاستدانوں کے فوجی کردار کا، اور اسی طرح کرداروں کے سیاسی فوج کا بھی. ادارہ، آج کل کلنٹن کا معاشقہ بہت مشہور ہے، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ جسٹس صاحب، میں مردوں اور عورتوں کے اس طرح بے باک ملنے کے خلاف ہوں، خاص طور سے ان حالات میں جب ایک مرد اور ایک عورت اکیلے رہ جائیں، دونوں قریب آتے جائیں اور پھر مرد کا ہاتھ رفتہ رفتہ. ادارہ، جی جی میں سمجھ گیا. ادارہ، کیا آپ کی شادی آپ کی پسند سے ہوئی تھی؟ جسٹس صاحب ناراضگی سے، اگر آپ مرحومہ کی شکل دیکھ لیتے تو ہرگز ایسی بے وقوفی کا سوال نہیں کرتے. ادارہ، کیا آپ کو قسمت پر یقین ہے؟ جسٹس صاحب، جی ہاں، اگر چیزیں میرے حساب سے نہ ہو رہی ہوں تو مجھے قسمت پر یقین رہتا ہے، لیکن اگر حالات میرے حساب سے تشکیل پائیں تو شک ہوتا ہے کہ یہ کسی نہ کسی کی چال ہے. ادارہ، آپ کا ستارہ کون سا ہے؟ جسٹس صاحب شرماتے ہوئے، میری بیوی مجھے چاند کہتی تھی. ادارہ، آپ کو کون سے کھانے پسند ہیں؟ جسٹس صاحب، آپ سے کیا بھید، مجھے مرحومہ کے ہاتھ کے کھانے بالکل پسند نہیں تھے، آپ بھی کھاتے تو میری تائید کرتے. ان کی وفات کے بعد بد ہضمی کی شکایت جاتی رہی ہے. ادارہ، زندگی کا کوئی اہم سبق جو آپ قارئین کو بتانا چاہیں گے؟ جسٹس صاحب، زندگی کا سب سے اہم سبق یہ ہے کہ جب آپ نے شلوار قمیض پہنی ہو تو بیٹھتے وقت قمیض کے اوپر نہ بیٹھیں بلکہ قمیض کو پیچھے سے اٹھا کر بیٹھیں، اس طرح قمیض پر شکنیں نہیں پڑیں گی. یہ بات میں نے بہت تجربے سے سیکھی ہے. ادارہ، ججوں کی تقرری کے سلسلے میں آپ کیا محسوس کرتے ہیں؟ جسٹس صاحب، کیا آپ کی فوج میں جان پہچان ہے؟ ادارہ گھبرا کر، نہیں میں تو یوں ہی پوچھ رہا تھا. ادارہ، بچپن میں آپ کس طرح کے کھیل کھیلا کرتے تھے؟ جسٹس صاحب، اندھا بھینسا، چھپن چھپائی، ایکسپریس بھنڈا، یہ سب میرے پسندیدہ کھیل رہے ہیں. ادارہ، کبھی عشق ہوا ہے؟ جسٹس صاحب، آپ سانس لیتے ہیں؟ ادارہ، بچپن کے دوستوں میں کون کہاں پہنچا؟ جسٹس صاحب، میرے لڑکپن کے دوست شیر علی صاحب ڈپٹی کمشنر ہو گئے تھے، پھر ایک دن انہوں نے ڈی ڈی ٹی پی کر خودکشی کر لی. سجاد شاہ جو پانچویں جماعت میں میرے برابر میں بیٹھا کرتے تھے، بہت عرصے بعد مجھے لندن میں ملے تھے. وہ وہاں ایک کیریبین ریسٹورانٹ میں برتن دھونے کا کام کرتے ہیں. احمد بیگ صاحب انکم ٹیکس میں تھے. کہتے ہیں کہ ان کے کچھ ساتھیوں نے مذاق میں انہیں ایک رات کسی اندھیرے اسٹیشن پر اتار دیا تھا، وہ کبھی واپس پلٹ کر نہ آ سکے. ادارہ، کیا آپ کا آخرت پر ایمان ہے؟ جسٹس صاحب، یہ دیکھیے، یہ آپ کی قمیض پر چینٹی چل رہی ہے. ادارہ، قمیض سے چینٹی ہٹانے کے بعد، کچھ تو بتائیں نا. جسٹس صاحب، بکواس بند کر، تجھے سوال پوچھنے کی تمیز نہیں ہے. ادارہ خفگی سے، جسٹس صاحب، آپ سے اس بےہودگی کی توقع نہیں تھی. جسٹس صاحب، دفع ہو جائے یہاں سے اور آئندہ اپنی شکل نہ دکھانا. اس کے بعد ادارے کو دھکے دے کر باہر نکال دیا گیا.